ریاست بھر کے سیاست داروں کے لیے آج کا دن کافی خاص ہے، کیونکہ آج دارالحکومت جے پور کی سرزمین سے ایک تیسرے مورچے کا اعلان ہونے والا ہے۔ یہ اعلان کیوں سر ودھائک ہنومان بینیوال کریں گے، جس کو لے کر دارالحکومت جے پور کے مانسروور گراؤنڈ میں ایک ریلی بھی منعقد کی گئی ہے جو ان قریب کچھ وقت میں شروع ہوگی۔ محمد رضا اللہ، ای ٹی وی بھارت، جے پور۔